बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, अभी हम मीटिंग करके चुके हैं। जो कोरोना वायरस की जो हम हर रोज़ हमारी मीटिंग होती है, और मीटिंग कौन सी होती है, उसके अंदर हमारे जो साइंटिस्ट, हमारे डॉक्टर्स दुनिया की पहले देखते हैं कि दुनिया में किस तरह वायरस फैल रहा है। कई मुल्कों में ऊपर जा रहा है, कई में नीचे आ रहा है। पाकिस्तान का पूरा डेटा कि हमारे मुल्क में वायरस किस तरफ जा रही है, कितनी अमवात हो रही हैं, हॉस्पिटल में कितने बेड्स रह गए हैं, इंटेंसिव बेड्स पे कितने हैं या वेंटिलेटर पे कितने हैं, ऑक्सीजन के बेड्स पे कितने हैं। और ये फिर प्रोजेक्शन आगे की भी करते हैं कि किस तरफ जा रही है अब ये कोरोना वायरस। तो मैं जो आज आपसे बात करूंगा, आपने बड़े गौर से मेरी बात सुननी है, और वो इसलिए सुननी है कि अब हमारे ऊपर है, हम लोगों पे है, आप सब पे है कि अगर हम अब एहतियात कर लें। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पाकिस्तान उस तबाही से नहीं गुजरेगा जो कई और अमीर तरीन मुल्कों के अंदर जिस तरह की तबाही आई है। लेकिन अगर हमने एहतियात ना की, मैं आज आपको कह रहा हूं कि एक बड़ा मुश्किल वक्त आपके लिए आने वाला है। पहले तो एक चीज समझें कि जो मैं ये भी आपको बार बार ये मैं बात कहता रहता हूं कि जब लॉकडाउन करता है एक मुल्क, तो लॉकडाउन का मतलब ये नहीं होता कि कोरोना वायरस मुल्क में ख़त्म हो जाएगी। उसका मतलब ये होता है कि जिस तेज़ी से कोरोना वायरस एक मुल्क में फैलती है, जब आप लॉकडाउन करते हैं तो वो उसका जो फैलाव है, जिस तेज़ी से वो फैलना चाहिए, वो कम हो जाता है। क्योंकि जिधर जिधर लोग जमा होते हैं वहाँ तेज़ी से फैल जाती है। जब आप लोगों का जमा होना बंद कर दें और लोगों का बाहर निकलना बंद कर दें, तो वो स्लो डाउन हो जाती है, ख़त्म नहीं होती। अब हमने लॉकडाउन किया। लॉकडाउन की वजह से हम आपको सबको पता है, और ख़ास तौर पे जो मेरे जो मेहनत कश लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो दिहाड़ीदार हैं, सबको पता है कि एक बड़ा मुश्किल वक्त से लोग गुजरे हैं। बेरोज़गारी की इंतहा है, और जो दिहाड़ीदार हैं उनके घरों में भूख है। मुश्किलों से हमने जो, और अल्लाह का करम है कि बहुत ज़्यादा पैसा बड़े कम वक्त में बड़े लोगों को एक शफाफ तरीके से हमने डिस्ट्रीब्यूट किया, जिसकी वजह से वो मसले नहीं लोगों के आए जो कि और दुनिया के अंदर आ रहे हैं और गरीब मुल्कों के अंदर आ रहे हैं। अब सारी दुनिया ने लॉकडाउन खोल दिया, क्योंकि अमीर तरीन मुल्क भी ये फैसला कर बैठे हैं कि लॉकडाउन एक मुल्क ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकता। क्योंकि लॉकडाउन के जो असरात आपकी माशियत पे पड़ते हैं, जो लोगों पे पड़ते हैं, जो बेरोज़गारी होती है, जो और गरीब मुल्कों में जो भूख होती है, जो गुर्बत बढ़ जाती है। अब कोई भी दुनिया का मुल्क जिधर बहुत ज़्यादा अमवात हो चुकी हैं, अमेरिका जैसे मुल्क में जिधर 1 लाख लोग से ज़्यादा कोरोना में मर चुके हैं, उधर भी उन्होंने, आप देख रहे होंगे टीवी पे भी आप देखते होंगे कि मुल्क खोल दिया उन्होंने SOPs के साथ। SOPs का मतलब ये कि उन्होंने फिर भी कहा हम मजबूरी में मुल्क खोल रहे हैं, क्योंकि हमें पता है जब हम खोलेंगे तो ये फैलना शुरू कर देगी फिर से ये वायरस। लिहाजा ये SOPs हैं कि इन शराइत, इन कंडीशंस के पे आप चल के तो अपनी बिजनेस भी करें, लेकिन इन कंडीशंस पे चलें। इससे आहिस्ता फैलेगी। सारी जो इस वक्त हमारी जो जदोजहद वो ये है कि कोरोना आहिस्ता फैले, तेजी से ना फैले। हमें पता है कि कोरोना ने फैलना है, हमें पता है कि दुनिया में ट्रेंड ये है कि कोरोना फैलती जाती है, फिर एक पीक करती है, फिर वो नीचे आनी शुरू हो जाती है। अब हमारा पाकिस्तान में कोशिश ये रही है कि ये जो पीक है ये तेजी से ऊपर ना जाए, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाए, ताकि हमारे अस्पतालों के ऊपर प्रेशर ना पड़े। हमारे जो इंटेंसिव केयर के बेड्स हैं, जिधर वेंटिलेटर है, जिधर ऑक्सीजन है, उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। इसलिए कोशिश कर, पहले लॉकडाउन की भी यही कोशिश थी, और अब SOPs की भी ये कोशिश है कि अगर आप SOPs पे अमल करेंगे
تو وہ تیزی سے اوپر نہیں جائیں گے کیسز، تاکہ ہمارے ہسپتالوں میں پریشر نہ پڑے۔ تو میں جو آج آپ کے سامنے آیا ہوں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو آج ہم نے بیٹھ کے پوری اپنی کیلکولیشنز کی ہیں، اب جدھر سے آگے پاکستان جائے گا، اگر ہم احتیاط کریں گے، اگر ہم ایس او پیز پہ چلیں گے، تو انشاءاللہ ہم اس کو مینیج کر لیں گے۔ ہمارے خیال میں جو پیک ہے وہ جولائی کے آخر میں یا اگست میں آئے گی، جو پاکستان میں جو پوری پیک ہے، اور اس کے بعد نیچے کیسز آ جائیں گے۔ اب ہماری پورا جو چیلنج وہ یہ ہے کہ اب سے لے کے جولائی کے آخر تک ہم کوشش کریں کہ جب بھی ہم کاروبار کر رہے ہیں، مجبوری ہے، لوگوں کو روزگار چاہیے، لوگوں کے گھروں میں بھوک ہے، تو اس لیے ہم نے کاروبار بھی کرنا ہے، لیکن ایس او پیز کے اوپر میں آج آپ کو اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے لیے آپ کے گھر میں بزرگ ہوں گے، کئی لوگ بیمار ہیں، جن کو بلڈ پریشر ہے، جن کو ڈائبٹیز ہے، ان کی جانیں خطرے میں ہیں۔ اگر ان کو کرونا ہوتا ہے تو یہ جو بزرگ ہیں اور یہ جو خاص طور پہ جن کو یہ دو بیماریاں ہیں، ان کے لیے خطرہ ہے، کیونکہ عام لوگوں کے لیے خطرہ نہیں ہے۔ اس لیے میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ، ہم جتنا مرضی کہتے ہیں، لوگ اس کو سیریسلی نہیں لیتے ہیں۔ عام لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ ہے ہی نہیں، ایک یہ فلو ہے۔ عام لوگ اس کو، کیونکہ عام لوگ اس کو اس طرح دھیان نہیں دیتے، اس لیے کوئی ایس او پیز پہ عمل نہیں کرتے۔ تو میں آج سب کو آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے اسی طرح بے احتیاطی کی، ہم اپنے اوپر، اپنے بزرگوں کے اوپر، وہ لوگ جن کی بیماریاں، جن کی جانوں خطروں میں جا سکتی، ہم سب کی زندگی، ان لوگوں کی زندگی خطرے میں ڈال رہے ہیں، اپنے ملک کو مشکل میں ڈال رہے ہیں۔ اس لیے یہ سب سے پہلے تو یہ جو ماسک ہے، یہ ہر جگہ جب آپ باہر نکلیں یہ ماسک پہنیں۔ یہ آپ سب کے لیے ضروری اس لیے کہ یہ اب ثابت ہو گیا دنیا میں کہ یہ اس کا جو پھیلاؤ ہوتا ہے، جو جتنی تیزی سے یہ پھیلتی ہے، یہ ماسک کی وجہ سے تقریباً 50% فرق پڑتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے تو آپ سب ماسک پہن کے نکلیں۔ دوسری چیز، جب پبلک میں جاتے ہیں تو ہم نے بڑے تفصیل میں ہر شعبے کے اندر ہم نے ایس او پیز دیے ہوئے ہیں کہ اس کے مطابق آپ فنکشن کر سکتے ہیں۔ اس کو سیریسلی لیں، سنجیدگی سے اس کو لیں، کیونکہ میں پھر سے دہراتا ہوں، ہم اپنے اوپر مشکل ڈالیں گے اگر ہم نے یہ ابھی احتیاط نہ کی۔ ہم اب کوشش کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ اسی مہینے میں 1000 بیڈز جن کے اوپر آکسیجن ہو سارے پاکستان کے اندر اب ہم انشاءاللہ اسی مہینے میں پہنچا دیں گے۔ اس کے اوپر آج ہی ہم نے فیصلہ کیا ہے، کام تو پہلے سے ہو رہا تھا، تاکہ یہ جو پریشر پڑا ہوا ہے، لوگ کئی دفعہ گھبرا جاتے ہیں کہ بیڈز نہیں ہیں، وہ انشاءاللہ 1000 اور بیڈز ہم سارے پاکستان میں لے آئیں گے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ہم نے وہ جو ایپ، ایک ویب سائٹ ساری جگہ پہ اس کو پبلسائز کیا ہوا ہے، وہ اس ویب سائٹ میں ہر شہر میں جب پریشر پڑتا ہے کہ جی آپ کسی کو آئی سی یو کا بیڈ چاہیے جس میں یا وینٹیلیٹر ہو یا آکسیجن ہو، تو یہ ویب سائٹ کے اوپر سارے ملک میں پتہ چل جائے گا کہ کون سے شہر میں کتنے بیڈز اویلیبل ہیں۔ اور یہ جو ایپ کا نام ہے، یہ جو ویب سائٹ ہے، اس کا نام ہے پاک نگہبان۔ یہ ایپ سائٹ کے اوپر آپ جائیں گے، اس ویب سائٹ کے اوپر، اور اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا ہر شہر میں کتنے بیڈز اویلیبل ہیں۔ اور جس طرح میں نے کہا، انشاءاللہ 1000 اور آئی سی یو کے بیڈز انشاءاللہ اسی مہینے کے اندر ہم اور لے کے آ رہے ہیں۔ میں پھر آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ سب اس کو وہ توجہ دیں گے، اس کو اتنی سنجیدگی سے یہ ایس او پیز کو فالو کریں گے، اور اپنے ملک کو وہ مشکل وقت سے بچائیں گے، جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ باہر کے ملکوں میں کس طرح کے مشکل وقت ہیں۔ آج بھی برازیل جیسے ملک میں 1500 لوگ ایک دن کے اندر مر رہے ہیں اس سے۔ امریکہ کے اندر 2000 سے زیادہ لوگ ایک دن میں مرتے ہیں، جتنے ہمارے 3 مہینے میں نہیں مرے، ان کے 1 مہینے میں مرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں جس طرح پھیلی، جس طرح کا ان کا سپریڈ ہوا، تو وہ اللہ نے ہمیں بچایا ہوا اس سے۔ اور اگر ہم نے احتیاط نہ کی
خدا نہ خواستہ ہم نے احتیاط نہ کی، SOPs پہ نہ چلے تو ہمارے بھی اس طرح کا برا وقت آ سکتا ہے جس طرح آج برازیل میں ہے اور جس طرح یورپ میں آیا تھا، جس طرح امریکہ میں. اور انشاءاللہ اگر ہم نے احتیاط کر لی تو ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک پیک اس کی جولائی کے آخر میں، اگست میں جب آئے گی تو انشاءاللہ تب تک جو ہمارا موجودہ ہسپتالوں کا سسٹم ہے، جو ہمارے بیڈز ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو سہ لیں گے، اس مشکل وقت کو. شکریہ. پاکستان پائندہ باد.